لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ وَأَمْنًا وَاتَّخِذُوا مِنْ مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلًّى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين للطائفين والعاكفين والركع السجود وإذ قال أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. صدق الله العظيم. صلوا على الحبيب فضا اس کی نور ہے نور سے سب فضا اس کی نور ہے میرے پیچھے مدینے کی کیا بات ہے ذرہ چھایا ہوا نور ہے نور پھولوں میں گئے نور گلیوں میں گئے نور کیف و مستی میں ڈوبے ہوئے رات دل بھینی خوشبو سے میں ہوئے رات دل کیف و مستی میں ڈوبے خوشبو سے بہکے ہوئے رات دل جس کو دیکھو یہاں آ کے مسرور ہے جس کو دیکھو یہاں آ کے مسرور ہے کافور ہے بولو سارا رنجو علو اس کا کافور ہے میرے میٹھے مدینے کی کیا بات ہے میرے میٹھے مدینے کی کیا بات ہے سوہنے مدینے کی کیا بات ہے میرے میٹھے مدینے کی کیا بات ہے میرے میٹھے مدینے کی کیا بات ہے میرے میٹھے مدینے کیا بات ہے یہ مدینے کی کو فضیلت ملی کہ اسی میں بنا ہے مزار نبی یہ مدینے فضیلت ملی کہ اسی میں بنا ہے مزار نبی کہ اسی میں بنا ہے مزار نبی گنبد سبز ہر آنکھ کا نور ہے گنبد سبز ہر کا نور ہے گنبد سبز ہر آنکھ کا نور ہے میرے میٹھے مدینے کی کیا بات ہے میرے میٹھے مدینے کی کیا بات ہے الحمد لله رب رب العالمین والصلاة والسلام علی سید المرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم صلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ صلاة والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا نور اللہ. فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم جس نے مجھ پر 10 مرتبہ درود پاک پڑھا اللہ عز و جل اس پر 100 رحمتیں نازل فرماتا ہے. صلوا علی النبی صلی اللہ تعالی علی محمد. جو مسافر ہے اب 15 دن کے لیے مکہ میں نہیں ٹھہرے گا بلکہ یہ پتا ہے کہ 15 اگرچہ مدینہ شریف کی حاضری کو دیر ہے مگر اس دوران کم از کم یعنی کہ سمجھو 1 رات کے لیے جدہ شریف جانا ہے, طائف شریف جانا ہے یا کس بے شک مینا میں 1 رات گزارنی ہے. مینا بھی یعنی مکہ شریف کے حدود کے باہر اگر 1 رات گزارنی ہے اس کو تو اب یہ مسافر ہی رہے گا. ہم اسی طرح کرتے تھے نا, ہم تو مطلب عام طور پہ مسافر ہی رہتے تھے کہ 1 آدھ رات باہر رہتے تھے, مقیم تو نہیں بنتے تھے. آپ بھی نہیں بنتے ہوں گے. فیضان چل مدینہ جو ٹھہرا اجتماع ہوتا تھا جدہ شریف میں اور وادیہ مریخ, وہ تو بڑا تاریخ وادی اتار ہے. چلو وادی اتار والو آپ کا نام بھی آ گیا, وہ تو کیسا تاریخی برستے بارش میں ہوا تھا وہ اجتماع. سبحان اللہ, حاجی منظور تھے آپ اس میں, مرحبا. وادی اتار میں بہت زبردست مدنی کام ہوا, دانیال میں تھے الحمدللہ. بہت بڑا اجتماع تھا, وہ شاید سب سے بڑا اجتماع تھا ہمارا جدہ شریف کی تاریخ کا. باپا آپ دوبارہ دے دیں انشاءاللہ, اس سے بڑا اجتماع کھلی فضا میں ہوا تھا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. اس میں بابا یہ 13ویں تاریخ کی جو بات آئی تھی کہ 13ویں کی رمی کر لیں گے تو وقت گزر جائے گا, تو اس میں نیت وہ یہی کرے کہ 13ویں کی جو رمیہ جمار ہے اس کی ادائیگی سنت کی نیت سے میں روکتا ہوں, ضمناً اسے یہ بھی فائدہ حاصل ہو جائے. قربانی سے جان چھوڑانے کی معاذ اللہ نیت نہ ہو کہ عبادت کوئی سی بھی ہو اس کو بوجھ نہ سمجھا جائے, اللہ کی نعمت عبادت نصیب والوں کا حصہ. 13ویں کی رمی باپا جب مدنی قافلے والوں نے کی تو یہ دیکھنے کو ملا کہ لاکھوں لوگ 13ویں کی رمی بھی کرتے ہیں, ہاں بہت بڑی تعداد 13ویں کی رمی میں وہاں رکتے ہیں, بہت آسانی ہوتی ہے اور بالکل ہاں اس پہ بھی سنت ادا ہو سکے تو کرنی چاہیے. باپا ایک عرض جی باپا, پانی بھی وافر مقدار میں, رش بھی, تقریباً غالب اکثریت تو جا چکی ہوتی ہے. گھوم پھر کر وہ مختلف جو تبرکات ہیں وہ بہت پیاری پیاری جگہیں. باپا اس میں ایک اور مسئلہ حل فرما دیجئے, مدنی پھول عطا فرمائیے. جن کی اپنے وطن پہلی فلائٹ سے واپسی ہوتی ہے, ایک ہمارے اسلامی بھائی کے ساتھ بھی ایسا ہوا کہ ان کی پہلی فلائٹ سے واپسی تھی اور عید بعض اوقات یا وہاں کے اور ہمارے اوقات میں 2 دن کا فرق ہوتا ہے. جو پہلی فلائٹ سے اسلامی بھائی پہنچے تو 12 ذوالحجہ پاکستان میں تھی. انہوں نے وہاں حج کے دوران پاکستان فون کر کے اپنی نفلی قربانی تو کروا دی کیونکہ وہ مسافر تھے, لیکن جب وہ کراچی ایئرپورٹ پہ لینڈ ہوئے تو اس وقت ان پر قربانی واجب ہو گئی. تو پہلی فلائٹ والے جب اپنے وطن جائیں تو یہ چیک کر لیں کہ اگر وہاں عید کے ایام موجود ہیں اور وہ اپنے وطن پہنچ رہے ہیں تو اب ان کو اس وقت بھی قربانی کا انتظام کرنا پڑے گا. اس اسلامی بھائی نے پھر مفتی صاحب سے جہاز میں سے رابطہ کیا, کچھ گھنٹے باقی تھے اور پھر جہاز سے ہی قربانی بھی ارینج کروائی. تو یہ بھی ترکیب بنانی ہوگی کہ اسی اوقات میں وہ قربانی ہو جائے. اپنے ملک پہنچنے کے بعد وہ مقیم ہو جائے گا. باپا ایک اور بڑا مسئلہ ہے اور آج یہ گفتگو ہو رہی ہے وہ حل ہو جائے. یہ جو بہت اچھی آپ نے وضاحت کی, منا, عرفات, مزدلفہ میں کون مسافر ہوگا, اور وہ مسافر کی نماز پڑھے گا اور کون مقیم ہوگا جو بری نماز پڑھے گا. یہ دوبارہ نماز کے حوالے سے پھر دہرا دیا جائے. ہر بندہ دوسرا آدمی جو ہے نا اس پہ کنفیوز ہوتا ہے, کوئی مسافر کی نماز پڑھ رہا ہوتا ہے, کوئی مقیم کی نماز پڑھ رہا ہوتا ہے. ایک ہی خیمے میں لوگ ہوتے ہیں, امام صاحب کبھی مسافر ہوتے ہیں, کبھی مقتدی مقیم ہوتے ہیں, وہ آپس میں الجھ رہے ہوتے ہیں. تو یہ تھوڑی سی تربیت آج ہو جائے کہ کیلکولیٹ کس طرح کریں کہ ہم مقیم ہیں یا ہم مسافر ہیں. رفیق الحرمین میں یہ مسائل دیے ہوئے ماشاءاللہ. اس میں بس وہی ہے کہ جو قربانی کے تعلق سے میں نے عرض کیا نا, مثال بس وہی دوبارہ دوہرا دوں کہ جیسے کہ جن کو مکہ مکرمہ میں 15 دن نہیں ملے, کم ملے, اور کم بھی اتنے تھے کہ اگر وہ 15 دن کی نیت کرتا تو نیت تو باطل ہے کہ اس کو تو مینا عرفات مزدلفہ جانا ہی ہے جو مکہ شریف سے باہر ہے, تو اس لیے اس کی نیت بھی ویلڈ نہیں ہے. تو اب جس کو 15 دن سے کم مکہ مکرمہ میں ملے, مکہ مکرمہ میں بھی یہ مسافر ہے اور قصر نماز پڑھے گا, یعنی ظہر عصر اور عشاء کے جو 4 رکعت ہی فرض ہے وہ 2 رکعت پڑھے گا, باقی سنتیں وطر یہ سب پورے ہی پڑھنے, مغرب کے 3 پورے پڑھنے, 4 سنتیں ہیں اس میں بھی قصر نہیں ہوتی, صرف فرض رکعتوں میں قصر ہوتی ہے, وہ بھی 4 رکعت ہی فرض میں. اب یہ کیونکہ 15 دن اس کو ملے نہیں ہیں یہاں پر, اب یہ مینا آ گیا, مزدلفہ آ گیا, عرفات شریف آ گیا, ہر جگہ یہ مسافر ہے, اس نے قصر پڑھنی ہے. جس کو مکہ مکرمہ میں 15 راتیں ہے نا یا اس سے زیادہ مل گیا, 16 مل گئے, 17 دن مل گئے, تو اب یہ مقیم ہے. اب یہ نکلا مینا شریف کے لیے, مزدلفہ کے لیے, عرفات کے لیے, ہر جگہ یہ مقیم ہے اور یہ یہاں پوری نماز پڑھے گا. اب یہ مدینہ منورہ حاضر ہوا, تو مدینہ منورہ مکہ مکرمہ سے کافی فاصلے پر ہے, تو مدینہ منورہ میں چونکہ 40 نمازوں کے حساب سے 8 یا 9 دن دیتے ہیں, 9 دن دیتے ہیں عام طور پہ, تو وہاں بھی مسافر ہی ہے. ہر حاجی تقریباً مدینہ شریف میں 8 یا 9 دن ملتے ہوں, مسافر ہی رہتا ہے, اللہ کوئی ترکیب بنا لے زیادہ رک جا تو کہہ نہیں سکتے. تو وہاں بھی مدینہ منورہ میں بھی لاکھوں حاجی جو ہوتے ہیں ان کو مسافر کی نماز ان پر ہوتی ہے, وہ مسافر ہوتے ہیں, مقیم وہ نہیں ہوتے. بہرحال یہ فارمولہ میں نے عرض کر دیا آپ کو. یہ لاکھوں لاکھ واقعی نمازی یہ حاجی ہوتے ہیں, بیچاروں کو نماز میں یہ پتہ نہیں ہوتا مقیم مسافر کا. اس کی مزید تفصیلات کے لیے رفیق الحرمین میں بھی کچھ مدنی پھول ہیں, اور ساتھ ہی مکتبۃ المدینہ کا مطبوعہ رسالہ مسافر کی نماز, یہ زیادہ ضخیم نہیں, مختصر سا رسالہ ہے, اس کو پڑھ لیجئے. یہ رسالہ نماز کے احکام جس میں 12 رسالے ہیں ان میں بھی شامل ہے, تو یہ پڑھ لینا ضروری ہے, ورنہ غلطیاں بہت کریں گے. اور جو سفر پر جائے اس کے لیے تو فرض ہے کہ سفر کے احکام اس کو معلوم ہو. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم عز وجل, صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. آج کل بہت سارے حاجی صاحبان بینک میں قربانی کی رقم جمع کروا کر ٹوکن حاصل کرتے ہیں. آپ ایسا مت کیجیے, ادارے کے ذریعے قربانی کروانے میں سراسر خطرہ ہے, کیونکہ متمتع اور قارن کے لیے یہ ترتیب واجب ہے کہ پہلے رمی کرے, پھر قربانی اور پھر حلق, اور اگر اس ترتیب کے خلاف کیا تو دم واجب ہو جائے گا. اب آپ نے ادارے کو رقم جمع کروا دی, انہوں نے اگرچہ قربانی کا وقت بھی بتا دیا, پھر بھی اس بات کا پتہ لگنا بے حد دشوار ہے کہ آپ کی طرف سے قربانی وقت پر ہوئی یا نہیں. اگر آپ نے قربانی سے پہلے ہی حلق کروا دیا تو آپ پر دم واجب ہو جائے گا, حلق یا قصر کروا لیا دم واجب ہو جائے گا. ادارے کے ذریعے قربانی کروانے والوں کو یہ اختیار دیا جاتا ہے کہ اگر وہ اپنی قربانی کا صحیح وقت معلوم کرنا چاہیں تو 30 افراد پر اپنا ایک نمائندہ منتخب کر لیں، اس کو پھر خصوصی پاس جاری کیا جاتا ہے اور وہ جا کر سب کی قربانیاں ہوتی دیکھ سکتا ہے۔ مگر یہاں بھی ایک خطرہ موجود ہے، اور وہ یہ کہ ادارے والے لاکھوں جانور خریدتے ہیں، ان سب کا بے عیب ہونا قریبا ناممکن ہے۔ اکثر کاروان والے بھی اجتماعی قربانیوں کی ترکیب کرتے ہیں، مگر ان میں بھی بعضوں کی بدعنوانیوں کی بدترین داستانیں ہیں۔ یعنی قربانی تاخیر سے کرنا کیا، قربانی کرتے نہیں ہیں، وہ سارے قربانیوں کے پیچھے حاجیوں کے کھا پی جاتے ہیں۔ بعض کاروان والوں کی یہ بھی داستانیں سننے کو ملتی۔ بہرحال مناسب یہی ہے کہ اپنی قربانی آپ خود ہی کریں۔ صلو علی الحبیب۔ یا رب امت نبی کو بخش دے کہ 17 حروف کی نسبت سے حلق اور تقصیر کے 17 مدنی پھول۔ حج و عمرے کے احرام کھولنے کے بعد سر منڈانے کے متعلق 2 فرامین مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم ملادہ فرمائیے۔ نمبر 1، بال منڈانے میں ہر بال کے بدلے ایک نیکی ہے اور ایک گناہ مٹایا جاتا ہے۔ نمبر 2، سر منڈانے میں جو بال زمین پر گرے گا وہ تیرے لیے قیامت کے دن نور ہوگا۔ یہ 2 فرمان مصطفیٰ حج و عمرے کا احرام کھولنے والوں کے متعلق ہیں۔ یہاں ہم سر منڈا دے تو اس کے لیے یہ فضل نہیں ہے۔ اب مدنی پھول۔ نمبر 3، قربانی سے فارغ ہو کر قبلے کی طرف منہ کر کے اسلامی بھائی حلق کریں، یعنی تمام سر کے بال منڈوا دیں، یا تقصیر کریں، یعنی کم از کم 1/4 سر کے بال انگلی کے پورے کے برابر کٹوائیں۔ 2-3 جگہ سے چند بال قینچی سے کاٹ لینا کافی نہیں۔ 4، حلق ہو یا تقصیر سیدھی جانب سے ابتدا کیجئے۔ 5، اسلامی مہینے صرف تقصیر کروائیں، یعنی 1/4 سر کے بالوں میں سے ہر بال انگلی کے پورے کے برابر کٹوائیں یا خود ہی قینچی سے کاٹ لیں، انہیں سر منڈوانا حرام ہے۔ یاد رہے، عورت کا غیر مرد سے بال کٹوانا کجا، اس کے آگے اپنے بال ظاہر کرنا بھی جائز نہیں۔ 6، بال چونکہ چھوٹے بڑے ہوتے ہیں لہذا 1 پورے سے زیادہ کٹوائیں تاکہ 1/4 سر کے بال کم از کم 1 پورے کے برابر کٹ جائیں۔ 7، اب احرام سے باہر ہونے کا وقت آ گیا تو اب محرم یعنی احرام والا اپنا یا دوسرے کا سر مونڈ یا قصر کر سکتا ہے۔ اگرچہ دوسرا بھی محرم ہو۔ حلق یا تقصیر سے پہلے اگر ناخن کتروائیں گے یا خط بنوائیں گے تو کفارہ لازم آئے گا۔ اس موقع پر سر منڈوانے کے بعد مونچھیں ترشوانا، زیر ناف منہ زیر ناف دور کرنا مستحب ہے۔ حلق یا تقصیر کا وقت ایام نحر یعنی 10، 11 اور 12 ذوالحجہ ہے، اور افضل 10۔ اگر 12ویں کے غروب آفتاب تک حلق یا قصر نہ کیا تو دم لازم آئے گا۔ اچھا، یہ 10، 11 اور 12 غروب آفتاب تک حلق یا قصر نہ کیا تو دم لازم آئے گا۔ تو اب اگر یہ غروب ہو گیا آفتاب تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اب حلق یا قصر ساقط ہو گیا، بلکہ کروانا تو اب بھی ہے، اور حدود حرم میں یہ حلق یا تقصیر کروائی جائے گی۔ حدود حرم کے باہر کروائے گا تب بھی سزا ہے۔ 10، جس کے سر پر بال نہ ہو، قدرتی گنج ہو، اسے بھی سر پر اس طرح پھروانا واجب ہے. 11، اگر کسی کے سر پر پھڑیاں ہوں جن کی وجہ سے منڈوا نہیں سکتا اور بال بھی اتنے بڑے نہیں کہ کٹوا سکے تو اس مجبوری کے سبب اس سے منڈوانا اور کتروانا ساقط ہو جائے گا. اسے بھی منڈوانے اور کتروانے والوں کی طرح سب چیزیں حلال ہو گئیں، مگر بہتر یہ کہ ایام نحر ختم ہونے تک بدستور احرام میں رہے. 12، حلق یا قصر مینا شریف میں سنت ہے جبکہ حدود حرم میں واجب. اگر حدود حرم سے باہر کیا تو دم واجب ہوگا. 13، حلق یا تقصیر کے دوران یہ تکبیر پڑھتے رہیے اور فارغ ہو کر بھی پڑھیے، اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. 14، بعد فراغت اول آخر درود شریف کے ساتھ یہ دعا پڑھیے، اللہم اثبت لی لکل شعرت حسنت وامح عنی بہا سیئت وارفع لی بہا عندک درجہ. اے اللہ ہر بال کے بدلے میرے لیے ایک نیکی لکھ دے اور ایک گناہ مٹا دے اور اپنے ہاں ہر بال کے بدلے میرا ایک درجہ بلند فرما دے. اور تمام امت کے لیے دعائے مغفرت کیجئے. 15، مفرد اگر قربانی کرنا چاہے تو اس کے لیے مستحب یہ ہے کہ حلق یا تقصیر قربانی کے بعد کروائے، اور اگر حلق کے بعد قربانی کی جب بھی حرج نہیں. اور تمتع اور قران والے کے لیے حلق یا تقصیر قربانی کے بعد کرنا واجب ہے. اگر پہلے حلق یا تقصیر کرے گا تو دم واجب ہو جائے گا. 16، بال دفن کر دیں اور ہمیشہ بدن سے جو چیز بال ناخن کھال جدا ہوں دفن کر دیا کریں. 17، حلق یا تقصیر کے بعد اب عورت سے صحبت کرنے، بشاوت اسے ہاتھ لگانے، بوسہ لینے، شرمگاہ دیکھنے کے سوا جو کچھ احرام نے حرام کیا تھا سب حلال ہو گیا. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. کعبے کا طواف کے 10 حروف کی نسبت سے طواف زیارت کے 10 مدنی پھول. نمبر 1، طواف زیارہ کو طواف افاظہ بھی کہتے ہیں، یہ حج کا دوسرا رکن ہے. اس کا وقت 10 ذوالحجۃ الحرام کی صبح صادق سے شروع ہوتا ہے، اس سے قبل نہیں ہو سکتا. اس میں 4 پھیرے فرض ہیں، بغیر اس کے طواف ہوگا ہی نہیں اور حج نہ ہوگا، اور پورے 7 کرنا واجب ہے. نمبر 2، طواف زیارہ 10ویں ذوالحجہ کو کر لینا افضل ہے، لہذا پہلے جمرۃ العقبہ کی رمی، پھر قربانی، اور اس کے بعد حلق یا تقصیر سے فارغ ہو لیں. اب افضل یہ ہے کہ کچھ قربانی کا گوشت کھا کر پیدل مکہ مکرمہ زادہ اللہ شرفا و تعظیما حاضر ہوں، اور یہ بھی افضل ہے کہ باب السلام سے مسجد الحرام شریف میں داخل ہوں. 3، افضل وقت تو 10 تاریخ ہی ہے، مگر تینوں دن یعنی 12ویں کے غروب آفتاب تک طواف زیارت کر سکتے ہیں، کیونکہ 10 تاریخ کو بھیڑ زیادہ ہوتی ہے، لہذا اپنی سہولت کو پیش نظر رکھنا بہت مفید رہے گا. اس طرح انشاءاللہ عز و جل متعدد تکلیف دہ چیزوں اور بعض صورتوں میں دوسروں کی ایذا رسانیوں، عورتوں سے گڈ مڈ ہونے، ان سے بدن ٹکرانے اور نفس و شیطان کے بہکانے میں آ کر ہونے والے گناہوں سے بچت ہو جائے گی۔ 4، باوضو اور ستر عورت کے ساتھ طواف کیجیے۔ اکثر عیسائی بہنوں کی کلائیاں دوران طواف کھلی ہوتی ہیں۔ اگر طواف الزیارہ کے 4 پھیرے یا اس سے زیادہ اس طرح کیے کہ چہارم یعنی 1/4 کلائی یا چوتھائی یعنی 1/4 سر کے بال کھلے تھے تو دم واجب ہو گیا۔ اگر سترے عورت کے ساتھ اس طواف کا اعادہ یعنی نئے سرے سے کر لیا تو دم ساقط ہو جائے گا۔ 5، اگر قارن اور مفرد طواف قدوم میں اور متمتع حج کا احرام باندھنے کے بعد کسی نفلی طواف میں حج کے رمل و سعی سے فارغ ہو چکے ہوں تو اب طواف زیارت میں اس کی حاجت نہیں۔ 6، اگر حج کے رمل و سعی سے پہلے فارغ نہیں ہوئے تھے تو اب روز مرہ کے کپڑوں ہی میں کر لیجئے۔ ہاں اجتماع نہیں ہو سکا کیونکہ اب اس کا موقع نہ رہا۔ 7، جو گیارہویں کو نہ جائے 12ویں کو کر لے، اس کے بعد بلا عذر تاخیر گناہ، جرمانے میں ایک قربانی کرنی ہوگی۔ ہاں مثلا عورت کو حیض یا نفاس آ گیا تو ان کے ختم کے بعد طواف کرے، مگر حیض یا نفاس سے اگر ایسے وقت باقی ہوئی کہ نہا دھو کر 12ویں تاریخ میں آفتاب ڈوبنے سے پہلے 4 پھیرے کر سکتی ہے تو کرنا واجب ہے، نہ کرے گی گناہگار ہوگی۔ یوں ہی اگر اتنا وقت اسے ملا تھا کہ طواف کر لیتی اور نہ کیا، اب حیض یا نفاس آ گیا تو گناہگار ہوئی۔ اگر طواف الزیارہ نہ کیا عورتیں حلال نہ ہوں گی چاہے برسوں گزر جائیں۔ اسی طرح اگر بیوی نے نہیں کیا تو شوہر اس کے لیے حلال نہ ہوگا۔ 9، طواف سے فارغ ہو کر 2 رکعت واجب الطواف بدستور ادا کیجیے۔ اس میں وہی تفصیل رہے گی کہ جس نے طواف و زیارہ کے بعد سعی بھی کرنی ہے وہ تو طواف کے بعد 2 رکعت واجب الطواف پہلے ادا کرے گا، بعد میں ملتزم پر حاضر ہوگا۔ اور جس نے سعی کر لی ہے وہ طواف و زیارہ کے بعد پہلے ملتزم کی حاضری دے گا، اس کے بعد واجب الطواف 2 رکعت جو ہے وہ ادا کرے گا۔ اب آب زمزم بھی خوب پیٹ بھر کر نوش کیجیے۔ 10، الحمدللہ مبارک ہو کہ آپ کا حج مکمل ہو گیا اور عورتیں بھی حلال ہو گئیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ ٹھہریے، ابھی شیطان کی خبر لینی ہے، نہیں چھوڑیں گے اس کو، شیطان کے خلاف جنگ جاری ہے انشاءاللہ عز و جل۔ اچھا ایک وضاحت کر دوں کہ جیسے کہ بعض کاروان والے وہ حج کی قربانیوں کے رقم جمع کر کے وہ بدعنوانیاں کرتے ہیں، کھا پی جاتے ہیں وغیرہ، تو بعض عوام یہ سمجھتے ہیں کہ یہ دعوت اسلامی والے ہوتے ہیں، تو کوئی کاروان دعوت اسلامی کا نہیں ہے، اور دعوت اسلامی کی طرف سے کسی طرح کی اجتماعی قربانیوں کا سلسلہ بھی نہیں ہے۔ اب چند دعوت اسلامی والے حج کے لیے جائیں اور مل کر قربانی کریں وہ ایک الگ بات ہے، لیکن ایسا کوئی سسٹم وہاں نہیں ہے۔ یہ کاروان والے بھی بعض ٹھیک ہے دعوت اسلامی سے محبت کرتے ہیں، امامہ بھی باندھ لیتے ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ دعوت اسلامی کی طرف سے وہ ایسا ہو رہا ہے، معاذ اللہ ایسا نہیں۔ نہیں ہمارے مدنی مرکز کی طرف سے اجازت نہیں ہے، وہ کرتے ہیں تو یہ آپ کے آپس میں میرا خیال ہے مل جل کر، جیسے آپ کا کوئی بیٹا یا بھائی کام کرتا ہوگا، یہ تعلقات ایسے ہوں گے کہ آپ اس میں شامل ہو گئے ہوں گے، یہ مل کے آپس میں کرتے ہوں گے۔ اچھا کاروبار کے لیے کرتے ہیں، امامہ پہن لیتے ہیں، یہ دعوت اسلامی کے لیے نقصان دہ حرکت ہے، یہ مدنی مرکز کی طرف سے اس کی ممانعت ہے، اجازت نہیں ہے۔ جو بھی ایسا کرتے ہیں وہ دعوت اسلامی کے نام کو استعمال کرتے ہیں، کیش کرتے ہیں اور بدنام کرتے ہیں، اور ان کی خدمت میں ہم عرض ہی کر سکتے ہیں کہ ایسا نہ کریں. اب دنیا بھر میں اسلامی بھائی یہ بات سمجھیں کہ اپنے منہ سے کہنا کہ میں یہ بڑا کام دعوت اسلامی کے پلیٹ فارم سے کر رہا ہوں تو ہماری عوام کو چاہیے کہ وہ کیوں مانتی ہے. جب ہمیں کوئی ایسے اہم کام کرنے ہوتے تو ایسے کئی کام ہیں, ہمیں ہر کام کا نہیں کہتا, کئی کام ہیں جس کی تشہیر ہم مدنی چینل کے ذریعے کر رہے ہوتے ہیں, ہمارے نگران و ذمہ دار کر رہے ہوتے ہیں, کہیں سے بھی نہیں سنا, کہیں بھی نہیں دیکھا, پھر کسی نے کہا وہ مان لیا. تو اس طرح نہیں چلنا چاہیے. اور دعوت اسلامی کے بہت سارے ذمہ دار اور کئی اراکین شورا ہمیں مطلب کہ بآسانی یا کسی بھی دستیاب ہو جاتے ہیں. کسی بھی بڑے اہم ذمہ دار سے کوئی بات کر لی جائے, انشاءاللہ تعالی دعوت اسلامی کا طریقہ کار سمجھا دیا کریں. اب اتنی بڑی تحریک ہے تو اس میں کہیں کچھ نہ کچھ ہوتا رہتا ہے. تو دعوت اسلامی کے حوالے سے کسی معاملے میں ذہن بنانے سے پہلے کسی اہم ذمہ دار سے بالخصوص اراکین شورا وغیرہ شامل ہیں, ان سے ضرور مشورہ کر لیا جائے, پوچھ لیا جائے. اب قربانی کرنے والے کہتے ہیں کہ ہم حاجیوں کی تکلیف دور کرنا چاہتے ہیں, ان کو سہولت دینا چاہتے ہیں, یہ تو اچھا ہی کام ہے. اور ہم یہ تو نہیں کہتے کہ ہم دعوت اسلامی کی طرف سے کر رہے ہیں. اب سر پہ امامہ ہے تو لوگ سمجھ لیتے ہیں کہ ہم دعوت اسلامی کی طرف سے کر رہے ہیں, کام تو جائز ہی کر رہے ہیں. ان کو چاہیے کہ ایسے موقع پر دعوت اسلامی والا پہچانا جاتا ہے, اپنی باتوں سے بھی پہچانا جاتا ہے. اب اگر کوئی اپنے طور پہ کر رہا ہے ایک ایک کے سامنے وضاحت اس کو کرنی ضروری ہے کہ وہ وضاحت کرتا رہے کہ دعوت اسلامی کے مرکز کی طرف سے نہیں ہے, یہ میرا ذاتی کام ہے, یہ کم از کم کر دے, مگر کرے ایک ایک سے وضاحت تاکہ کسی قسم کی آپ کی دعوت اسلامی کو نقصان نہ پہنچے. بہت دیر ہو گئی بابا, ہم نے اپنے عزم کا اظہار نہیں کیا. تیار ہے؟ غیبت کے خلاف جنگ جاری رہے گی, نہ غیبت کریں گے نہ غیبت سنیں گے انشاءاللہ. محبتوں کے چور چغل خور کفل مدید لگا رہے گا انشاءاللہ. سر پہ عمامہ سجا رہے گا, رخ پہ داری سجی رہے گی, سر پر زلفیں سجی رہے گی, اکثر نظریں سجی رہے گی, حیا سے نظریں انشاءاللہ. شیطان کے خلاف جنگ مسجد پر تحریک انشاءاللہ عز و جل. صلو علی النبی. فیضان سنت جلد اول صفحہ 176 پر ہے. حضرت سیدنا عبداللہ بن عمرو بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں جو یہ دعا کسی مجلس سے اٹھتے وقت 3 مرتبہ پڑھے اس کی خطائیں مٹا دی جاتی ہیں, اور جو مجلس خیر و مجلس ذکر میں پڑھے تو اس کے لیے خیر یعنی بھلائی پر مہر لگا دی جائے گی. آئیے مل کے پڑھتے ہیں. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. سبحانک اللہم وبحمدک لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک. لبیک اللہ